جی ناظرین، عید قربا کی اسپیشل ٹرانسمیشن کے دوسرے حصے میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے، اور گفتگو کا سلسلہ جہاں پہ روکا تھا، منقطع ہوا تھا، وہاں سے دوبارہ شروع کریں گے. عدل صاحب، آپ سے گفتگو ہو رہی تھی ہماری کہ ذبح عظیم کے اوپر، اور جو جناب اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کو جو ذبح عظیم میں تبدیل کیا گیا تھا، اس طرف وہاں تک ہم پہنچے تھے، تو ذرا اس کو کھولیں کہ وہ ذبح عظیم کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، جو ذبح عظیم ہے، روایات میں محدثین نے اس سارے بات کو جو ہے نا وہ کھول کھول کے بتا دیا ہے، اور اس میں ایسی تاریخی حقیقت ہے کہ جس سے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا، اور وہ یہ ہے کہ ذبح عظیم سے مراد جو ہے نا وہ امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام ہے. کال کو شامل کریں گے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام صحیح صاحب، خوش آمدید، عید مبارک. عید مبارک صحیح صاحب. جی جی، عید مبارک صاحب. تین حضرات کو میرا مولانا دی صاحب سے چھوٹا سا کوشچن ہے. جی بسم اللہ. کہ امامت میں اور نبوت میں کیا فرق ہے؟ کیا امامت ایک اضافی چارج جو نبی کے پاس، اس میں ایک فرق بتا دیں. اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آزمائشوں سے گزرے، کامیاب ہو گئے، تو پھر انہیں امامت عطا کی، پھر آپ نے دعا کی کہ اے اللہ اس امامت کو میری نسل میں رکھنا، تو آپ رب نے کہا کہ یہ ظالموں میں نہیں رکھی جائے گی. بہت عمدہ سوال ہے. اور آپ کی ذریت میں نہیں، پھر یہ ہے کہ اللہ نے جو یہ منتقل کی امامت، وہ ہمارے اہل تشیع نے تو ایکسیپٹ کر لی، لیکن ہمارے جو اہل سنت اور وابی جو ہیں، ان سے کہاں گم ہو گئی کہ یہ آج تک ڈھونڈ رہے ہیں کہ امامت گئی کہاں؟ امامت کو یہ کیوں ایک معمولی اللہ کی طرف سے ایک کو رتبہ دیتے ہیں؟ اور جو امامت منتقل ہوئی وہ کس نسل میں ہوئی، کدھر گئی؟ یہ ذرا تھوڑا سا ایکسپلین کریں. پھر ہمیں تو یہ خیال آتا ہے کہ مولانا صاحب کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بڑی قربانی ہے بیٹے کی، لیکن کبھی پٹی باندھتے ہیں، کبھی الٹا لٹاتے ہیں کہ میں ایک فادر ہونے کی حیثیت سے میرے سے برداشت نہیں ہوگا. لیکن کیا اس ذبح عظیم کا ذکر نہیں ہونا چاہیے کربلا میں؟ بالکل وہی کر رہے ہیں. امام حسین علیہ السلام نے ایک ایک کو بغیر پٹی باندھے لے کے جا رہے ہیں، آ رہے ہیں، ذبح کرا رہے ہیں، اور پورے گھر کے گھر کو انہوں نے ذبح کرا دیا. ٹھیک ہے صحیح صاحب، بہت عمدہ سوال، بہت عمدہ سوال، پوائنٹ آ گیا آپ کا، بہت شکریہ. آپ دیکھیے انشاءاللہ تسلی بخش جواب دیں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ، بہت شکریہ. بہت اچھی بات سید بھائی نے بھی کی، مگر ہم تسلسل سے جائیں گے. جی جی جی. تو بات اصل میں جو ہے نا وہ یہی ہے کہ ذبح عظیم سے جو مراد ہے، ذبح عظیم سے مراد امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام ہے. وفدیناہ بذبح عظیم، ہم اس قربانی کے بدلے میں، یہ جو قربانی اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام ہے، نہ دمبا جی جی، اس دمبے کے بدلے میں نہیں ہے، حضرت اسماعیل کی قربانی. وفدیناہ ان کے لیے آئی نا، وفدیناہ جو ضمیر ہے دمبے کی طرف نہیں ہے. وفدیناہ یعنی حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی جو قربانی ہے، یہ ہم نے جو ہے نا فدیہ بنا دیا ہے. ذبح عظیم، ذبح عظیم اس کے بدلے میں، یعنی ذبح عظیم کے بدلے میں. تو ذبح عظیم کیا ہے؟ وہ سید الشہداء امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کی وہ عظیم قربانی ہے کہ جس کے متعلق وہ میں نے پہلے بھی کہا کہ علامہ اقبال نے بھی جو ہے نا اس کی طرف کہ اللہ اللہ با بسم اللہ پدر مانیے ذبح عظیم آمد پسر. جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم جناب نقوی صاحب، خوش آمدید، عید مبارک. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. آپ کی پوری ٹیم کو عید مبارک. جزاک اللہ، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو مبارک. قلعہ صاحب، آپ سے ایک تو ٹیکنیکل سوال ہے جو آج کل وائرل ہوا ہوا ہے، اور ایک آپ سے سوال یہ پوچھنا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تو امام الانبیاء تھے، اور مولا کا ناز سے لے کے آخر الزمان تک بھی امام ہے، ان دونوں امامتوں میں کیا فرق ہے؟ یہ تھوڑا سا بتا دے، کیونکہ ہمارے بچے سوال کرتے ہیں جی وہ بھی امام ہے، یہ بھی امام ہے،
تو ان دونوں اماموں میں فرق کیا ہے؟ حضرت ابراہیم کی امامت میں اور مولا کناز سے حضرت ماں کی امامت ہے. دوسرا ایک ٹیکنیکل سوال ہے جو آج کل وائرل ہوا ہوا ہے, اور اس میں آیت اللہ سستانی کو بھی شامل کیا جا رہا ہے, کہ یہ جو ذبح کرتے ہیں ہم جانور چھری سے, تو یہ وہ کہتے ہیں جی کہ اس کو لوہے کی چھری سے ذبح کرو, اسٹیل کی چھری سے ذبح نہ کرو, اس سے حرام ہے. اور اسٹیل کی چھری تو ہم سمجھتے ہیں کہ لوہے کی چھری کی جو بہتر لوہے کی جو بہترین قسم ہے اس کو اسٹیل کہتے ہیں. لوہے کی اور اسٹیل میں ہمیں تو کوئی فرق نظر نہیں آیا, بلکہ یہ اسٹیل جو ہے وہ بہتر چھری گنی جاتی ہے, بہتر لوہے کی قسم ہے. تو اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو مرغی ہم کاٹتے ہیں جا کے لے کے جاتے ہیں بازار سے, وہ بھی کاٹی جاتی ہیں, تو وہ اسٹیل سے کاٹی ہیں تو وہ بھی حرام ہے. یہ نیا مسئلہ تھا, اس پہ تھوڑی سی کر دیں تو بہت اچھی بات ہے. بہت اچھی بات, تھینک یو, بہت اچھی بات, جزاک اللہ. قبلہ کافی سوال جمع ہو گئے اور چاہیں گے کہ سارے ہی جوابات اس میں دیے جائیں, تو ذرا دیکھیں جہاں تک جو ہے نا وہ تعلق ہے ذیب عظیم کا, تو اس سے مراد جو ہے نا وہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہے, اور جہاں تک امامت کا تعلق ہے سعید بھائی نے کیا, اور اسی کا زمین میں جو ہے نا وہ ہمارے جو ہے نا وہ محترم نقوی شاہ جی صاحب نے بھی جو ہے نا وہ کیا ہے. دیکھیں امامت جو ہے, امامت یہ جو کانسیپٹ آف امامت ہے, اسے سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ جو ڈیوائن لیڈرشپ ہے, ہر نبی امام نہیں ہے, ہر رسول بھی امام نہیں. امامت کو جو تسلسل ہے یا امامت کو جو سلسلہ ہے, آپ اس میں جو ہے نا نبوت میں آپ دیکھیں کہ نبوت میں رسالت میں جو ہے نا وہ ترک اولا بھی ہو رہا ہے, امامت کا جب سلسلہ آتا ہے تو وہاں پہ آپ ترک اولا بھی جو ہے نا وہ نہیں دیکھتے. کسی امام میں مثلا جو ہے نا آج تک بتا دے کوئی بارہ جو ہے امام ہے, 14 معصوم ہیں, وہاں پہ ترک اولا کا بھی تصور جو ہے نا آپ کسی جو ہے نا امام میں نہیں دیکھیں گے. امامت جو ہے نا ایک بہت بڑی جو ہے نا پریسٹیج جس کو کہا جائے, ایک بہت بڑی جو عہدہ ہے جس کو کہا گیا, اور امامت کا جو سلسلہ ہے اسی میں سے جو ہے نا وہ میں یہ کہوں گا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے امام بنایا, وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قال انی جاعلک للناس اماما. کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بریک کے بعد میں نے کہا بات کروں گا. جی بسم اللہ بسم اللہ. میں کہتا ہوں پوچھنا صاحب کے, مولانا صاحب سے یہ پوچھیں کہ امامت کا جو ذکر کر رہے ہیں, جو حاکم وقت ہوتا ہے اس کو اتنا علم و شعور بلکہ امامت کرانے کا بھی اختیار ہوتا ہے, کیونکہ وہ حاکم ہوتا ہے, اللہ نے اس کو اگر بنایا ہوتا ہے سربراہ سلطنت کا, تو اگر اس کہیں تو میں دیکھے جو وزیر ہمارے بنتے اس کو قلوب اللہ نہیں آتی, عوض باللہ نہیں آتی, تو کیا اس حوالے سے اسلامی مملکت کا جو سربراہ ہوتا ہے تو اس کو کیا دینی علم ہونا چاہیے, اگر وہ 98% ملک کا سربراہ بنایا جاتا ہے؟ ٹھیک ہے, 72 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کیونکہ ہم پاکستان سے بلانگ کرتے ہیں, اور اسلامی مملکتوں میں تو یہی چلا آ رہا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے بھی, جن کو بنایا جاتا تھا گورنر بنا کے بھیجتے تھے, جن کو جو ذمہ داری امیر بنا کے بھیجتے تھے, تو وہ امامت تو اسی کو کرانے کا حکم ہوتا تھا, وہ کرواتے بھی تھے, لیکن آج کے زمانے میں یہ تو سلسل قائم نہیں رہا. وہیں جائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت اچھا سوال ہے, چونکہ تھوڑا سا موضوع سے ہٹ کے ہے مگر شامل کر لیجیے, اس کو اسی ضمن میں جو ہے وہ آ جائے گی. دیکھیں جہاں پہ سورہ بقرہ, اس پہ ہماری ایک مفصل جو ہے نا وہ ڈسکشن ہے, جو ہماری تفسیر ہے المرجان, اس پر اسی آیت کے جو ہے نا وہ ذیل میں, وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ. مختلف قسم کے, اس میں ہم نے اپنے تفسیر میں 30 قسم کے جو ہے نا وہ سخت جو ہے نا وہ ٹیسٹ اینڈ ٹرائل اور جو ہے نا وہ اگزام ہیں کہ جو اس میں جو ہے نا ہم نے مینشن کی. اس جو ہے نا وہ 30 امتحانوں کو پاس کرنے کے بعد, جن میں سے ایک جو ہے نا یہ امتحان تھا بچے کا, بچے جی ہاں, ایک امتحان ہے, 29 اور ہیں. اللہ اکبر,
29 جو ہے نا وہ اور ہیں امتحان، وہ بھی ہم نے اس میں جو ہے نا مفصل جو ہے نا وہ ذکر کیے ہیں. یہ سارے جو 30 امتحان ہیں، 30 امتحانوں کے بعد کیا ہے؟ وَإِذْ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، کلمہ نہیں ہے کلماتن، جی جمع کثیر ہے، فَأَتَمَّهُنَّ، سب کو جو ہے نا وہ کمپلیٹ کیا حضرت ابراہیم نے. قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، اب میں آپ کو انسانوں کا امام بنا رہا ہوں. نقوی صاحب کے جو کوشچن ہے اسی کے ذیل میں جو ہے نا یہاں فرق آ جاتا ہے. امام زمان اجل اللہ تعالی فرج الشریف کی جو امامت ہے، یا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی جو امامت ہے، حضرت ابراہیم کی جو امامت ہے للناس ہے. للناس صحیح. انی جاعلک للناس اماما، میں آپ کو آج انسانوں کا جو ہے نا وہ امام بنا رہا ہوں، جنوں کا نہیں، باقی عالمین کا جو ہے نا وہ نہیں، انسانوں کا، انسانوں کا میں جو ہے نا وہ آپ کو امام بنا رہا ہوں. سارے جتنے بھی ہیں وہ جو لیڈرشپ ہے، ڈیوائن لیڈرشپ ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی، سارے انسان اس کتاب ہیں. صحیح. انی جاعلک للناس امام، ناس کا لفظ آ گیا، ناس کا. لیکن جو امیر المومنین کی اور باقی جتنے معصومین علیہ السلام ہیں، ان سب کی جو ہے امامت عالمین کے اوپر ہے. اور اسی وجہ سے جو ہے نا آپ زیارت میں پڑھتے ہیں السلام علیک یا امام الانس والجان، میرا سلام آپ پہ کہ آپ انسانوں کو بھی امام ہیں اور آپ جنوں کے بھی امام ہیں. عالمین کے اوپر جو ہے نا جس طرح امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے. آپ بات مکمل کر لیں. یہ بات چونکہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جناب بات کر سکتا ہوں اس میں؟ جی جی. کون میرے بھائی، کہاں سے؟ میں ہاشم بول رہا ہوں، میں چیف سے ہی بول رہا ہوں. جناب بسم اللہ، ہاشم صاحب خوش آمدید فرمائیے. تو بہت اچھا سوال کیا صاحب نے. تھوڑا سا اس میں سکن ہے کہ وہ بار بار اسلامی حکومت، اسلامی ممالک کہہ رہے تھے، ان کو مسلم حکومت کہنا چاہیے، کیونکہ مسلم اور اسلامی میں فرق ہے. بہت عمدہ، بہت باریک بات، بہت اچھی بات. دوسری بات ہے، سورہ یاسین میں اللہ نے کہا کہ وہ سارے محیط ہے، ایسا کیا ہے امام مبین میں کل شیء ناصر. ہاں تو وہ تو باتیں ہیں، تو لوگوں نے اپنے اپنے امام تو بنا لیے ثقیفہ میں ادھر ادھر جا کے، لیکن وہ باقی چیزوں کی وسایت جو رسول کی تھی، خلافت جو تھی وہ نامکمل رہی، اس طرف کسی نے توجہ بھی نہیں کی. تو ہم بنائیں گے تو زیادہ انہی چیزوں کے لیے بنا سکتے ہیں، جن چیزوں کو، ان مخلوقات کو جو ہمیں نظر آ رہی ہیں. تو قبلہ نے، ڈاکٹر صاحب نے بہت عمدہ پہلے ہی بیان کر دیا، میں تو خالی صرف اس کلمے کی طرف لے کے جا رہا تھا کہ اسلامی نہیں کہنا چاہیے، ہم لوگ بہت جلدی میں کہہ رہے تھے اسلامی. صحیح بات کیا، بالکل صحیح، بہت عمدہ بات ہے، جزاک اللہ، بہت اچھی بات ہے، بہت عمدہ، بہت شکریہ. صحیح بات، حقیقت بات. تو اسی کے ذیل میں جو ہے نا آپ مثلا جو ہے نا وہ یہ دیکھیں کہ فرمائے کہ انی جاعلک للناس اماما، اور اسی کو امام الانس والجان. اب آ جائیں دوسری حدیث کو جو امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو سورج آپ دیکھ رہے ہیں اس کے پیچھے 40 اور سورج ہیں. اللہ اکبر. اس سورج کے پیچھے کیا ہیں؟ 40 اور سورج ہیں. اور جو 40واں ہے نا پیچھے جو سورج، اس کے پیچھے جو ایک مخلوق رہتی ہے، جو جس مخلوق کا کھانا پینا اوڑھنا بچھونا سجدہ ہے، فقط سجدہ، سجدہ پروردگار. ان کا کھانا بھی سجدہ ہے، ان کا پینا بھی جانا. جب کھانا ہوتا ہے نا تو وہ سجدہ کر لیتے، وہ وہی ان کو جو ماموریت دی گئی صرف سجدہ ہے، سجدہ ہے پروردگار صاحب، سجدہ ہے. فرماتے ہیں کہ انا حجت اللہ علیہم و علیکم، میں تم پر بھی حجت خدا ہوں اور ان پر بھی حجت خدا ہوں. تو یہ جو ہے نا نقوی شاہ صاحب کے جو کوشچن ہے اس کو یہ آ گیا ہے کہ جو امیر المومنین کی، یا ہمارے جتنے معصومین علیہ السلام ہیں، انہیں اللہ نے جو امامت عطا فرمائی ہے، یہ امامت کیا ہے؟ کمپرہنسو ہے، اس میں ٹوٹیلٹی ہے. جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ہے امامت، ان کے 30 امتحان ہیں، لیکن وہ ایک امتحان جو ان کے اوپر ہے وہ شاید ان 30 کو بھی ملائیں تو ایک امتحان بھی نہیں بنتا ہے ذبح عظیم کا. صحیح ہے. تو وہ جو ہے وہ سلسلہ آ کے اب یہاں کے، ان کی جو امامت ہے وہ پارشل ہے، ان کی جو امامت ہے وہ کمپرہنسو ہے، اس میں ٹوٹیلٹی ہے، اس میں جامعیت آ گئی ہے. ساری چیزوں کے اوپر ان کی ولایت ہے، سب چیزوں کو. اور اس کو اگر میں کہتا ہوں کہ اگر قرآن کے بعد جو ہے نا وہ
سب سے زیادہ جو ہے نا وہ اتھینٹک اگر آپ نے کوئی کتاب دیکھنی ہے نہج البلاغہ کے ساتھ وہ ہے صحیفہ مبارکہ سجادیہ. اس میں جو ہے ایک حصہ بذات خود امامت ہی کے سلسلے میں ہے. پہلا جو پہلی دعا ہے نا اس میں آپ دیکھیں جہاں سے شروع ہوتی ہے الحمدللہ الذی اختار لنا محاسن الخلق واجرا علینا طیبات الرزق وکل خلیقتہ منقادۃ لنا بامرہ. یہاں پہ جو ہے نا یہ ہے, یہاں پہ فرماتے ہیں کہ اس خدا کا شکر ہے الحمدللہ الذی اختار لنا محاسن الخلق, اس اللہ کا شکر ہے کہ جس نے سارے خلق کی خوبیاں جو ہے نا وہ ہمارے اندر میں رکھی ہیں. سبحان اللہ. وہ اجرا علینا طیبات و رزق, اور جن نے ہمیں رزق طیب عطا کیا ہے. وکل خلیقتہ منقادۃ لنا بامرہ, اور اس نے ساری مخلوقات کو ہمارا امر کے تابع قرار دیا ہے. سبحان اللہ. منقادۃ لنا بامرہ کل خلی, یعنی ہر ایک قسم کی جو مخلوق ہے وہ ہمارے امر کے تابع ہے. واغلق باب الحاجت الا الی, اس نے ساری کائنات کے دروازے بند کر دیا, فقط اپنا دروازہ ہمارے لیے کھلا رکھا. فکیف نتیق و حمدہ امتا نؤدی شکرہ, اب تو ہی بتا کہ ہم تیرا کس طرح شکر ادا کریں. اللہ اکبر. اب تو ہی بتا کہ ہم تیری کس طرح حمد کریں. لا متا, نہ تیری حمد ہو سکتی ہے نہ تیرا شکر ہو سکتا ہے. اب آ کے دوسرا جو انہوں نے تھوڑی سی مسٹیک میں جو سمجھتا ہوں, ہمارے عزیز جو جرمنی سے آئے انہوں نے فون کیا, دیکھیں میں یہاں پہ جو کانسیپٹ ہے یہاں کی یہ پیش نمازی اس پہ ہماری بات نہیں ہو رہی ہے. ہم یہ جو امامت اس پہ جو ہے نا اس کی ہماری بات نہیں ہو رہی ہے, یہ جو دنیا کی پیش نمازی ہے اس کی جو ہے نا وہ بات نہیں. بات اصل میں جو ہے نا وہ یہ ہو رہی ہے قرآن نے جو کانسیپٹ آف ڈیوائن لیڈرشپ ہے وہ کچھ اور ہے. یہ امام جمعہ, یہ امام جماعت, یہ جو ہے نا وہ شراب پی کے بھی جماعت کرانے والے, ان کی بات نہیں ہو رہی ہے. وہ جو ہے نا وہ جو بہت سارے آئے, اور مجھے یاد ہے کہ جب اس پہ ہم نے یعنی جب وہ امام علی فلم دکھائی گئی دوسری ٹی وی پہ تو ایک ہنگامہ کھڑا ہو گیا, ایک ہنگامہ کھڑا ہو گیا, اور مجھے بلایا گیا کہ نہیں آپ نے آ کے جو ہے نا وہ جو ہے نا چونکہ باہر کے میری ہی توسط سے وہ کام ہوا تھا تو ظاہر ہے کہ مجھے ہی آ کر اس کو دے رہے تھے, بڑے بڑے آئے اور اس کے بعد جو ہے نا آج ہی مناظرہ کرنا ہے دلی صاحب کے ساتھ, میں نے کہا آ جاؤ. تو بات اس میں ہم نہیں جاتے ہیں اس بات میں, بات یہ ہے کہ حقیقت میں حق یہی ہے کہ جو لیڈر ہوا کرتا ہے اس کو اس میں اتنی صلاحیت ہو کہ وہ پیش نمازی کرا سکے, اتنی ہو نا کہ قول اللہ کی بھی جو ہے نا اس میں جو ہے نا اسے نہیں آتی ہوتی, اتنا جو ہے نا وہ بے وقوف ہے ابھی تک جو ہے نا جس کو یعنی, اور اس پہ افسوس اس کے اوپر اس سے بھی زیادہ افسوس اس کا کہ جنہوں کو ووٹ دیے ہیں, جن کو بنایا ہے. دیکھیں یہ مسئلہ آج کا نہیں ہے نا, یہ تو چلا آ رہا ہے جب خیری شرری کو مانیں گے کہ جو قتل ہو وہ بھی خدا کی طرف سے, جو قتل کرے وہ بھی خدا کی طرف سے. جب یہ فرسودہ نظام بنو امیہ سے لے کے اور اس کو دین کا حصہ بنا کے ایمان اس کے اوپر راسخ کر کر آگے بڑھیں گے تو پھر ایسے پیش نماز بھی آئیں گے, ایسے لیڈر بھی آئیں گے, ایسے سیاستدان بھی آئیں گے, سب ایسے آئیں گے. کیونکہ یہ آج کا تو نہیں ہے نا, اصل میں جو ہے نا وہ 1100 سال کا پرابلم ہے نا. کرائیٹیریا نہیں ہے, کرائیٹیریا جب نہیں ہوگا اس وقت تک جو ہے نا یہ سارے مسائل رہیں گے. بنو امیہ سے دین لے رہے ہیں, یہ ہے کہ کتنے لوگ, میں اگر اس میں یہ چلے جائیں فرض کہ پورے پاکستان میں کتنے لوگ ہیں آپ کے پاس پی ایچ ڈی, سوال یہ نہیں کتنے لوگ ہیں آپ کے پاس, پورے پاکستان میں کتنے لوگ ہیں آپ کے پاس پی ایچ ڈی, اسی سے جو ہے نا وہ آپ اندازہ لگا لیں کہ آپ جو ہے نا وہ ہمارا گراف کے ساتھ تک جو ہے نا علمی لحاظ, اور جو پی ایچ ڈیز بھی ہیں ان کی اسلامی فکر کس طرح سے صحیح ہے یہ بھی تو دیکھا جائے گا نا. کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. اسی بھائی مولانا نے کمال کر دیا, بہت ہی خوبصورت انداز میں ایکسپلین کیا. ایک چھوٹی سی تشریح اور چاہتا ہوں. بسم اللہ. میں قلعہ صاحب یہ چاہتا ہوں کہ اگر یہ حضرت ابراہیم امام الانبیاء ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ کیا وہ رسول پاک کے بھی امام ہوں گے؟ نہیں, رسول پاک کا کوئی امام نہیں. میں تھوڑا سا سوال کروں گا, بالکل میری کنفیوژن دور ہو جائے گی تھوڑی سی. بسم اللہ کیجیے سوال کیجیے. تو اس میں یہ ہے کہ کیا رسول پاک کے بھی وہ امام ہوں گے؟ امام الانبیاء میں رسول پاک بھی آئیں گے, اور اگر وہ رسول پاک کے بھی امام بنتے ہیں تو مولا کائنات جو ہے وہ تو رسول پاک کو اپنے
نبی مانتے ہیں اور ان کو اپنے سے افضل مانتے ہیں, تو پھر یہ امامت امام الانبیاء اور امام علی علیہ السلام کی امامت رسول پاک کے پاس آ کے اس جو ڈفرینٹ کی ہوتی ہے, اس پہ تھوڑی تشریح کر دیں مہربانی ہوگی. یہ سوالات مجھ سے ہوتے ہیں جو میں آج آپ سے پوچھ رہا ہوں. بہت اچھی بات ہے نقوی صاحب, تھینک یو جی. اچھی بات, دیکھیں جو حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امامت ہے, رسالت ہے اور نبوت ہے, تینوں جتنے بھی شعبے ہیں ان کی, یہ جو ڈیوائن اتھارٹی کے ہیں سارے جتنے کے سارے, نہ ان کی نبوت میں ان کا کوئی شریک ہے, نہ ان کی رسالت میں ان کا کوئی شریک ہے, نہ ہی ان کی امامت میں ان کے کوئی ہم پلا ہے. پہلی بات تو یہ ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بعد عظیم ترین اگر کوئی اتھارٹی ہے تو وہ حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضور کے بعد اگر کوئی عظیم ترین اتھارٹی ہے اس کائنات میں تو وہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی. بے شک اور اس پہ ایک جو ہے نا, وہ چونکہ جب ہدایت نہیں تھا تو بڑے بڑے آتے تھے, وہ چیلنج کرتے تھے ہمیں, اور اس دوران ظاہر ہے کہ کچھ چیزیں ہمیں یعنی بڑے سلیقے کے ساتھ جو ہے نا وہ رہ کے بات کرنی ہوتی تھی, یعنی بڑے طریقے کے ساتھ. یہاں تو پھر بھی ہم تھوڑی سی جو ہے نا وہ ریلیکس اپنے وہ دے دیتے ہیں, اپنے پریزنٹر کو بھی دیتے ہیں, اپنے علماء کو بھی جو ہے نا, لیکن اس میں بڑی ظرافت کے ساتھ جو ہے نا وہ گزرنا ہوتا تھا. تو اسی جب یہی مسئلہ ایک دفعہ پیش آیا تو میں نے کہا ہم 5 سال بولیں گے امیر المومنین کی خلافت بلا فصل, ہر روز بولیں گے, ہر روز ہم 5 سال تک بولیں گے. تم جو ہے نا بولو, تمہیں ہم کہتے ہیں کہ تم 10 دن تک بولو, ہم 5 سال تک بولیں گے اور اپنا خون حلال کر دیں گے جس دن ہم نہیں بول سکے. ہم جو ہیں یہ بتا رہے ہیں اس وجہ سے کہ ہمارے یہاں کوئی ایک دلیل نہیں ہے, ہمارے یہاں یعنی ہزاروں دلیلیں ہیں کہ جو امیر المومنین کی خلافت بلا فاصل کے اوپر. میں کہتا ہوں کہ یہ چونکہ مسائل ہدایت ٹی وی کے اتنے جو ہے نا وہ ہیں کہتے ہیں کہ ہم فوکس نہیں کر پاتے کہ بعض جو ہے نا, حالانکہ ٹوٹل جو ہے نا ایک پروگرام بذات خود ایک کچھ علماء کی, یہ جملہ میرے تمام ہونے دیں, اس فقط اور فقط جو ہے وہ امیر المومنین کی خلافت بلا فاصل پہ یہ پروگرام ہونا چاہیے, سال سال پورا پروگرام ہونا چاہیے, اس پروگرام کو جو ہے نا وہ ہونا بڑا ضروری ہے. حقیقت کیا تھا کتنا اچھا اس کا رزلٹ. جی جی, لیکن وہ صاحب نے جا ہے کہ پورے. جناب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم بھائی, میں ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہو گیا ہوں. جی جی بسم اللہ. جب کوئی بڑا کسی بڑے سے مانگتا ہے تو اس سے اگر کم تر مانگے تو مانگنے والے کی بھی توہین ہے اور جس سے مانگا جائے اس کی بھی توہین. بالکل ایسے ہی حضرت ابراہیم کی دعا کا مقصود حضرت سرکار رسالت معاف ہے, آپ نے دعا کی جب سب کچھ ملنے کے بعد, تو یہ ان کی فضیلت کی بنیادی ثبوت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ نے اگر حضرت ابراہیم سے اللہ حضرت ابراہیم نے اللہ سے دعا مانگی ہے اور 3 جگہ کم از کم مانگی ہے, تو کتنا بلند درجہ ہے. آپ وہ چیز مانگتے ہیں جو آپ کے درجے کو بلند کرے, اگر اس سے کم مانگے تو کفران نعمت ہے. جی, اور حضور نے خود بھی فرمایا کہ میں اپنے بابا جو ہے نا ابراہیم کی دعا کا نتیجہ ہوں. جی جی ہاں جی جی, تو دعا تو مقصود ہوگی, تو آپ مقصود ابراہیم علیہ السلام ہے, یہ فضیلت کی بات ثابت ہے. آپ حتیٰ کہ اکثر کہا جاتا ہے کہ اپنے باپ کے بھی اور اپنی والدہ صاحبہ کی. جی ہاں بالکل, کیونکہ دنیاوی اعتبار سے کچھ اور چیز ہے لیکن عالم ارواح میں بھی اور دوسری شریعت کے اعتبار سے اپنے والد صاحب کے بھی امام ہے, اپنے والدہ صاحبہ کی بھی امام ہے. اکثر یہ بھی سوال ہوتا ہے, اس لیے میں کا وضاحت کر دوں. بہت اچھا, جناب سیدہ کے لیے علیکم السلام, سلامت رہیے, جزاک اللہ. بہت عمدہ بات کی ہاشم صاحب. تو یہ ہے کہ یعنی حضور کے بعد اگر کوئی عظیم ترین ہستی ہے تو وہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہے, کہ بنص قرآن اور بنص خود جو ہے نا, من کنت انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون, بلا فضل جو ہے نا وہ حضور کے بعد جو ہے نا ولی ہیں, ولی ہیں بے شک. اس کے بعد حضور نے بھی فرمایا بلا فصل جو ہے نا وہ کیا ہے, من کنت مولاہو
فہذا علی مولا، فہذا کے بعد فاصلہ نہیں ہے، یعنی اگر اس میں فاصلہ ہوتا یہ فلاں فلاں زبان جی نہیں ہے نا، نہیں نہیں زمانے کی بات نہیں ہو رہی ہے، کہاں پہنچ گئے ہم، بات یہ ہو رہی ہے کہ حضور نے فرمایا من کنت مولا ہو، جس کا میں مولا ہوں، اس میں مزید فاصلہ تو نہیں ہے نا، نہیں ہے نا بالکل، فہذا علی مولا، فہذا علی یا ہاذا علی مولا، چلو فا جو ہے نا باز نے جو ہے نا وہ آ کر جو ہے نا کہا کہ پھر نہیں بھی ہوتا، ہاذا علی مولا، یعنی ہاذا علی مولا اس بات کی دلیل ہے کہ اب درمیان میں اگر فاصلہ بنائیں گے تو وہ حضور کا نہیں ہے، وہ آپ کا ہے، آپ یہی میں کہہ رہا ہوں نا، یہ ہے ہی نہیں نا فاصلہ، ہاں کیا اس میں آپ کچھ رکھ ہی نہیں سکتے نا، نہیں اٹیچ ہے وہ بالکل، ہاذا علی مولا، یعنی یہ ہاذا علی مولا بذات خود جو ہے نا وہ بلا فاصل کے اوپر جو ہے نا وہ دلیل ہے، بلا فاصلہ یعنی فاصلہ نہیں ہے، ابھی کیوں ہضم کیوں نہیں ہوتی، اہل علم بیٹھے ہیں، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ادھر اہل علم نہیں ہے، اہل نظر بھی ہیں، اہل علم بھی ہیں، اہل فکر بھی ہیں، کیوں کیوں وجوہات کیا ہیں، نہیں نا جہنم میں نہیں جانا چاہتا، اور چیز ہوتی ہے علم کے ساتھ جو ہے نا وہ بصیرت اور چیز ہوتی ہے، معرفت اور چیز ہوتی ہے، بہت ساروں کے پاس جو ہے نا وہ علم ہوتا ہے لیکن ان کے پاس جو ہے نا وہ علم کے ساتھ جو ہے نا وہ بصیرت، جس طرح بڑا خوبصورت جو ہے نا یہ مجھے آیت العظمیٰ آغا ناصر مکارم شیرازی کا درس اخلاق، جب وہ ہمارے استاد ہیں تو جو ہے نا وہ انہوں نے کہا کہ علم تو بہت ساروں کے پاس، یہ یونیورسٹی میں آپ چلے جائیں، میں نے تو خود دیکھے ان کے پاس ساری چیزیں جو ہیں یہ سپروائز وہ کرتے ہیں، سارے مسلمان جہاں پہ آتے ہیں پی ایچ ڈی کرتے ہیں یا ایم فل کرتے ہیں یا دوسرے ان کو سپروائز کرتے ہیں، سپروائز کرتے ہیں، ان کے پاس علم ہوتا ہے تو وہ سپروائز کر رہے ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ ان کے پاس علم جو ہے نا نہیں ہوتا ہے، تو اس حدیث کا وہ ٹرانسلیشن جو ہے نا تھوڑی سی تفسیر کر رہے تھے کہ من اخلص للہ اربعین صباحا فجر اللہ ینابی الحکمت من قلبہ الی لسانہ، کہ جو 40 دن تک اپنے آپ کو خالص کر لیتا ہے تو اللہ کیا کرتا ہے، من اخلص للہ اربعین صباحا فجر اللہ، تو اللہ کیا کرتا ہے کہ حکمت کے چشمے اس کے دل سے جاری ہوتے ہیں، اس کی زبان سے روان ہوا کرتے ہیں، ان کے پاس علم ہے، ان کے پاس حکمت نہیں ہے، حکمت نہیں یعنی انفارمیشن ہے بس، انفارمیشن، وہ بصیرت نہیں ہے، وہ روحانیت نہیں ہے، وہ معرفت نہیں ہے، وہ حکمت نہیں ہے، تو امیر المومنین فقط جو ہے نا باب العلم تھوڑے ہیں، امیر المومنین باب الحکمت بھی ہیں، انا دار الحکمت و علی بابها، انا دار الفقہ و علی بابها، انا مدینۃ العلم و علی بابها، یعنی کیا ہے کہ اس وجہ سے تو ان کے پاس علم ممکن ہے جو ہے نا، علم بہت ساروں کے پاس ہے لیکن علم کے ساتھ جو ہے نا وہ ہمارے یہاں پنجابی کہتے ہیں پڑھے وہ بہو ہیں پر گڑے وہ کوئی نہیں، ترجمہ بھی کر دیں، اچھا میں چاہوں گا تھوڑا سا، وہی تو میں نے سنا یہ حدیث کا حکمت نہیں ہے، اچھا اس کو آپ نے پنجابی میں سنائی، ٹھیک ہے، اس کو میں نے پنجابی میں سنا، عربی میں اور اردو میں دونوں میں سمجھ میں آ گئی، اچھا اس کو جناب حاجرہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے وہ چھری کا نشان دیکھ لیا تھا جناب اسماعیل کی گردن پر تو وہ اس کو برداشت نہیں کر سکی، یہ تھوڑا سا اس کے اوپر بات ہو کیونکہ ہم پھر زیب عظیم کی طرف واپس جائیں گے، ہم دیکھیں گے کہ وہاں بار بار سید الشہداء شہداء کی جنازوں کو لاتے ہیں اور پھر جاتے ہیں، اس فرق کو دیکھیں گے نا، جی تو میں نے پہلے بھی بتا رہا تھا کہ جو قربانی کے جانور ہوتے ہیں ان کے میں جو کوئی عیب وغیرہ ان میں نہ ہو، صحیح، اب ہم دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات کے جو جانور ہیں قربانی کے وہ شاعر اللہ ہیں، ان کی تعظیم کرنا واجب ہے کیونکہ وہ منسوب ہو گئے ہیں اللہ کی طرف، تو ان کی تعظیم کرنا واجب ہے، بعض ہیں کیا کرتے ہیں وہ ان جانوروں کو مارتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، یہ جائز نہیں ہے، یعنی ان کو مارنا نہیں چاہیے، انہیں گالیاں نہیں دینا چاہیے، ان کی تعظیم کرنا چاہیے، تو یہ جب وہ اس کی قربانی کرتے ہیں، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب اس قربانی کا بکرے کو ذبح کرتے ہیں، جب اس کا ایک قطرہ خون کا زمین پہ گرتا ہے تو جو شخص قربانی دے رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے،
تو یہ جو ہیں اس یعنی اتنی اس کی فضیلت ہے یعنی قربانی کا. اسی طرح جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کو بھی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ آپ بھی قربانی کی جب کریں تو آپ میدان میں آ جائیں تو آپ بھی دیکھیں. لیکن یہ ان سے تو کوئی گناہ سرزد ہوتا نہیں ہے, وہ تو معصوم ہیں. وہ ہمارے لیے ہے کہ وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ آپ جب قربانی کریں گے تو آپ کا خون کا جو بھی اس قطرہ زمین پہ گرے گا تو اس سے آپ کے گناہ سبحان اللہ. کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جناب میں محمد بات کر رہا ہوں. بسم اللہ جی خوش آمدید. وہاں تو پہچان ہی ہوگی فوری طور پہ. بالکل ایک دم براہ راست تو ہے بھی آج خوشی خوشی کا موقع. تو تشریف فرما علماء حق اور ناظرین محترم کی خدمت میں اسلام عقیدت اور آپ کی روحانی اس محفل میں علمانی محفل میں آنے کا مقصد صرف اور صرف عید مسرت کی خوشیوں کی مبارکباد دینا تھا, یعنی کہنا مقصود تھا. تو آغا صاحب آپ کو بھی اور سب جتنے بھی سن رہے ہیں جہاں جہاں آواز ماری جا رہی ہے ان کو بہت بہت مبارک, اے ویری ہیپی مبارک عید مبارک. دعا میں یاد رکھے گا. اللہ حافظ. جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ. دیکھیں اس میں ایک چیز جو ہے نا وہ باقی رہے گی اسی آیت کے ذیل میں جو ہمارے جو ہے نا غالباً جرمنی سے جو آئے تھے احمد صاحب, اس میں ایک چیز جو ہے نا وہ بڑی امپورٹنٹ ہے اور وہ بلکہ کربلائی صاحب نے بھی فون کیا, کربلائی صاحب کے جو کوسچن تھا اس میں بھی تھا کہ غالب من ذریتی قال لا ينال عهد الظالمين, کیا یہ جو سلسلہ امامت ہے میری ذریت میں ہوگا؟ تو اللہ نے جو ہے نا اس کا جواب پازیٹو دیا ہے, ذریت میں سے ہوگا. قال ومن ذریتی قال لا ينال عهد الظالمين, ہوگا ضرور لیکن جو ظالم ہے وہ امام نہیں بن سکتا ہے. یاد رکھے ظالم جو ہے, اس مسئلے کو اگر ہمارے سمجھ جاتے ہیں نا تو بہت سارے جو ہے نا وہ مسائل ہمارے حل ہو جاتے ہیں. لا ینالو عہد الظالمین یعنی کیا ہے کہ امامت کیا ہے؟ عہد اللہ ہے نا, عہد الہی ہے, عہد الہی ہے. یہ جو عہد الہی ہے یہ کسی ظالم تک نہیں جا سکتا ہے. اچھا ظالم کون ہوگا؟ ظالم جو ہے نا اس کی چار ہی کیٹیگری بنتی ہے اور بڑی اچھی بہت خوبصورت جو ہے نا ڈسکشن کی ہے علامہ جو ہے نا محمد حسین طباطبائی آل اللہ مقامہ, انہوں نے یہاں پہ چار جو ہے نا وہ کیٹیگری اس کی بنائی ہیں. ایک شخص وہ ہے کہ جس نے ابتدا سے لے کر انتہا تک کوئی گناہ نہیں کیا. ایک دوسرا وہ ہے کہ جس نے ابتدا سے لے کر آخری زندگی گناہ ہی گناہ پہ ہے, بھائی جو گناہ ہی گناہ پہ ہے وہ ظلم کر رہا ہے لہٰذا وہ امام نہیں بن سکتا. جس نے جو ہے نا ابتدا باز کی اچھی ہوتی ہے انتہا خراب ہو جاتی ہے وہ بھی امام نہیں بن سکتا. بعض اوقات یہ ہوتے کہ ابتدا خراب ہوتی ہے انتہا جو ہے نا ماشاء اللہ بڑے مسلح لائے کے تو اس کے بعد جو ہے نا وہ ٹھیک ٹھاک ہو جاتے ہیں صحیح. تو یہ تین تو امام نہیں بن سکتے, تینوں سے نفی ہو گئی. جی بالکل ایک ہی رہتا ہے, تینوں سے نفی ہو گئی ہے. تین سے نفی ہوگی تو پھر ایک ہی رہے گا باقی. تو ایک اب جو ہے نا یہ دیکھیں کہ یعنی امام کون بنے گا جس کی ساری زندگی کسی نے نہ اپنے اوپر ظلم کیا ہو نہ کسی دوسرے پہ ظلم کیا تو وہ امام بن سکتا ہے. تو قرآن نے کیا کہا ہے؟ ان شرک لظلم عظیم. شرک کیا ہے؟ سب سے بڑا ظلم ہے. اچھا اگر کوئی آدمی فرض کیا کہ ایک سال تک جو ہے نا وہ شرک کرتا رہا ہو تو کیا وہ امام بن سکتا؟ وہ امام نہیں بن سکتا. تو 30-40 سال تک اگر کوئی کرے, مطلب کافر کلموں کے ذکر ہو رہے ہیں کہ کب اسلام لائے اور کیا ہوا تو سب وہ امام نہیں بن سکتے. وہ امام کے جو عہد الہی ہے لوگوں کا امام بن سکتا ہے, اللہ کا امام عصمت شرط لگ جائے نا. یہی عصمت کے بذات خود یہ عصمت کے اوپر دلیل ہے. اس وجہ سے کہ جو نہ اپنے اوپر ظلم کرے نہ دوسروں کے اوپر ظلم کرے اور ساری زندگی اس کی اس طرح رہے اور اس کی جائے مثال خود نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں کہ اگر مجھے ساری کائنات دی جائے اور ایک چمٹی کے منہ سے جو کا چھلکا اگر مجھے کہا جائے نہ حق لے لو
تو علی ابن ابی طالب ساری کائنات کو ٹھکرا دے گا، لیکن اس چمٹی کے منہ سے وہ نا حق جو ایک جو کا چھلکا ہے وہ بھی نہیں لے گا. اللہ اکبر. یہ ہے کہ جزاک اللہ قبلہ، بہت شکر گزار ہیں، بہت مشکور ہیں، بہت ممنون ہیں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ان موضوعات کے اوپر جو ہے وہ گفتگو کی. حالانکہ دل تو چاہ رہا تھا کہ ابھی، کیونکہ بہت سارے مسائل ہیں ادھورے ہیں، انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ابھی آنے والے جو ایام ہیں اس کے اندر ان چیزوں کو اور لائیں اور اس کے اوپر ذکر کریں. آپ کا بھی بہت شکر گزار ہیں، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، ہمارے دامن وقت میں مزید گنجائش نہیں رہی اور اجازت چاہیں گے. انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی اور موضوع کے ساتھ اور گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.